रबीउल अव्वल में सूरत कौसर का ये वजीफ़ा कर लें। इन्ना अअतैनाकल कौसर रबीउल अव्वल का ये ख़ास वजीफ़ा है। लोग दरवाज़े में आकर पैसे दे जाएंगे, आज़मा लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शुक्रिया। मोहतरम नाज़रीन, रबीउल अव्वल का महीना बहुत ही बाबरकत और फजीलत वाला है, क्योंकि इस महीने में हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बशहादत हुई। इस महीने में इंसान की जो भी परेशानी हो, जो भी मुश्किल हो, सब दूर हो जाती है। आज का ये वजीफ़ा जो मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ, ये बहुत ही ताकतवर और मुजर्रब वजीफ़ा है। दोस्तों, ये वजीफ़ा पढ़ लेना, किस्मत के अगर बंद ताले ना खुल जाएं तो फिर मुझे कहना। तकदीर मेरे दोस्तों ऐसे बदलेगी, दुनिया देखेगी। जो भाई बहन चाहते हैं कि फौरी तौर पर इनकी ज़िंदगी जो है इसमें वो ख़ुद अपनी आँखों से गैबी मदद के नज़ारे देखें, गैबी मदद को आते हुए देखें, तो ये ज़रूरी कि रबीउल अव्वल के शुरू हो तो फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ें। ये वजीफ़ा आप किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। सबसे पहले नमाज पढ़ लें। अगर आप लोग नमाज के फ़ौरन बाद चाहते हैं कि फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा पढ़ लें, चाहे तो कुछ देर बाद सुकून से चलते फिरते ये वजीफ़ा पढ़ लें, कोई इसमें पाबंदी नहीं है। नमाज पढ़ने के फ़ौरन बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे ये वजीफ़ा पढ़ना है। जो भाई बहन इस वीडियो पर आए हैं अपनी परेशानी को लेकर, जिनको कई सालों से पैसों का मसला है, दौलत का मसला है, वो तमाम मेरे बहन भाई बड़ी तवज्जो से, बड़े गौर से इस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो रिज़्क़, दौलत, पैसों के मसाइल फौरी तौर पर हल हो जाएंगे। आज आप तमाम नाज़रीन को सूरत कौसर का ख़ास वजीफ़ा बताने लगा हूँ। आप लोगों की किस्मत ऐसे चमक जाएगी कि आप लोग खुद मुझे दुआएं देंगे और हैरान रह जाओगे। नाज़रीन लोग वीडियो को लाजमी देखना। जो वजीफ़ा आपको बताने लगा हूँ, अपनी ज़िंदगी में सिर्फ एक दिन ये वजीफ़ा पढ़ना है, पूरी ज़िंदगी में ये वजीफ़ा आपको नहीं करना। अगर आप रोज़ाना पढ़ना चाहें तो इसमें पढ़ सकते हैं, लेकिन ये अमल जो है आपको एक ही मरतबा पढ़ना है। इंशाअल्लाह एक मरतबा पढ़ने से ही आपकी माली मुश्किलात अल्लाह पाक के हुक्म से फौरी हल हो जाएगी। कितने भी पैसों की तंगी होगी, फ़कीर बंदा भी अगर इस वीडियो को देख रहा हो तो जिसकी जेब में 10 रुपए का नोट भी ना हो, गैबी मदद होगी। इसको अगर वो अल्लाह पाक चाहे तो रात को ये वजीफ़ा पढ़ के सो जाए, सुबह माला माल हो जाएगा। सुबह ये वजीफ़ा पढ़ ले, शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाएगा। इस वजीफ़े को करने के बाद आपकी माली मुश्किलात, परेशानियाँ, रिज़्क़, दौलत लेकर अगर सालों साल से बेरोज़गार हैं, रिज़्क़ की तंगी की वजह से शदीद परेशान है, तो आपको अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन करते हुए वजीफ़ा पढ़ना है, क्योंकि आप इस यकीन और भरोसे के साथ ये वजीफ़ा करते हैं कि अल्लाह पाक भी आपको तहाशा रिज़्क़ और दौलत अता कर देगा, आपकी परेशानियां दूर कर देगा। बेहद अज़मूदा और मुजर्रब वजीफ़ा है, पढ़ लेना। ये बहुत ही आसान है, कोई मुश्किल वजीफ़ा नहीं है। पढ़ने का जो तरीका है वो भी आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझाऊंगा। इस तरीके से अमल करते हुए इस वजीफ़े को कर लें, अल्लाह ताला आपको मौज़ा अता फरमाएगा। अल्लाह पाक ऐसा करम फरमाएंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात, परेशानियाँ ख़त्म हो जाएंगी। एक जगह रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाना के मुतल्लिक़ न बताऊं? तो मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्यों नहीं, ज़रूर बताएं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बस तुम कहो ना गुनाहों से बचने की हिम्मत है, ये ना नेकी करने की ताकत, अल्लाह की तौफीक सही है। आज का ये ख़ास वजीफ़ा सूरत कौसर अल्लाह ताला के सिफ़ात व नामों का है, मगर इतना ताकतवर जलील व क़द्र अमल है, मेरी जैसी नाक़िस ज़बान इसको बयान नहीं कर सकती। मेरे आका अलैहिस्सलाम की शान भी उसके अंदर मकाम भी है और बहुत ज़्यादा खैर कसीर इस अमल के अंदर है। इस मुबारक छोटी सी 3 आयत वाली सूरत को पढ़ता है और इससे दोस्ती करता है, वो माला माल हो जाता है। अल्लाह ताला इसको लाखों का मालिक, करोड़पति बना देते हैं। ये इतना ताकतवर तरीन अमल है, हम ये तो नहीं कह सकते कि हर इंसान पढ़ेगा और एक ही रात में करोड़ मिल जाएंगे, ये तो झूठ है, लेकिन करोड़पति बना देने वाला अमल है। इस इंसान को भी हमने ये अपनी ज़िंदगी में बताया, अल्लाह ने उसको माला माल कर दिया, दौलत बेतहाशा अता फरमाया, हलाल अता फरमाया। सबसे बड़ी बात यह है कि इस अमल के करने वाले की औलाद खैर और फरमाबरदार होती है। मेरे भाइयों, मेरी बहनों, इतना मुजर्रब वजीफ़ा है कि इंशाअल्लाह दुआएं दोगे। अपनी ज़िंदगी में इस वजीफ़े को जब भी आप लोग पढ़ने लगो तो तमाम नाजरीन इसके बारे में किसी को ज़िक्र मत करना, खामोशी चुपचाप से ये वजीफ़ा पढ़ के देख लेना। सूरत कौसर का वजीफ़ा है मेरे भाइयों, मेरे बहनों। अक्सर आप तमाम दोस्त अहबाब परेशानी का शिकवा करते हैं कि अपनी मुश्किलात की शिकायत करते हैं, हमारा ये मसला है कि हमारा ये मसला, हमारी ये बंदिश है। नाज़रीन, इस वजीफ़े को पढ़ने से
پہلے جتنی آپ کی حاجتیں ہوں، جتنی آپ کی مرادیں ہوں، ان مرادوں کی حاجتوں کی نیت کر لینی ہے کہ میری یہ حاجت پوری ہو جائے۔ میرا چھوٹا سا وظیفہ پڑھ کے دیکھ لینا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، بھی اس وظیفے کو آپ نے پڑھنا ہے اور غیبی مدد کے نظارے اپنی آنکھوں سے دیکھو گے۔ انشاءاللہ تعالی یہاں وظیفہ ختم ہوگا، وہاں انشاءاللہ کام ہو جائے گا۔ لیکن میرے بھائیوں، جس ترتیب سے بتاؤں گا آپ نے اسی عمل سے کرنا ہے۔ جھولیاں اٹھا اٹھا کر دعاؤں دے گے، ساری زندگی دعائیں دے گئے۔ انشاءاللہ پوری زندگی اگر مانگنے سے، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے گزر گئی ہو تو یہ ویڈیو مکمل دیکھ لینا۔ آپ لوگوں کی قسمت کے اگر بند دروازے اس وظیفے کو پڑھنے کے فوراً بعد نہ کھل جائیں تو پھر مجھے کہنا بڑی سے بڑی رکاوٹ ہوگی، رزق میں بڑی سے بڑی بندش ہوگی، بد نظر ہوگی، وہ بھی انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔ اللہ پاک نے چاہا تو اتنا مجرب اور خاص وظیفہ ہے، یہ سمجھ لیں کہ اپنے سینے کا راز تمام ناظرین کو بتانے لگا ہوں۔ نماز ظہر کے بعد میرے بھائی مسجد میں ادا کر لیں، یہیں بیٹھے میری بہنیں گھر میں ادا کر لیں، وہ سکون سے گھر سے ادا کر لیں۔ اور میرے بھائی کسی وجہ سے مسجد میں نہیں جا رہے تو وہ گھر میں بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، لیکن کوشش کریں کہ نماز جو بھی ہے وہ مسجد میں آپ لوگ لازمی پڑھا کریں۔ 5 وقت نماز مثال کے طور پر کوئی آپ کا مسئلہ ہوتا ہے، نہیں جا سکتے، اگر آپ کے گھر میں بھی پڑھی ہے تو گھر میں ہی پڑھنے کے بعد آپ چاہیں جہاں نماز پر بیٹھے بیٹھے وظیفہ کر لیں۔ 10-15 منٹ، آدھے گھنٹے کون سے بیٹھ کر یہ وظیفہ عمل عصر سے پہلے پہلے کر لیں۔ میری بہنیں بھی اس عمل کو کر لیں، گھر میں جب پڑھتی ہیں وظیفہ تو چاہے جائے نماز پر بیٹھے بیٹھے پڑھ لیں، چاہے تو کچھ دیر ہو جائے تو، لیکن عصر سے پہلے پہلے آپ لوگ یہ وظیفہ لازمی کر لیجیے گا۔ سب سے پہلے اپنی حاجتوں کی نیت کیجیے گا، ایک حاجت ہو چاہے 10 حاجتیں ہوں۔ ناظرین، آپ کو ایک اہم بات بتا دوں، اگر اس وظیفے کے ساتھ کوئی اور وظیفے بھی پڑھ رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، پڑھتے رہیں۔ جو وظیفہ آپ پڑھتے ہیں اس کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، مطلب دن میں آپ نے، دوپہر میں، شام میں اگر مختلف وظائف کیے ہوئے ہیں تو اسی دن آپ یہ وظیفہ بھی پڑھ سکتے ہیں، جتنے آپ نے وظائف کیے ہوئے ہیں کوئی پابندی نہیں ہے۔ اور اس وظیفے کو پڑھنے کی اس دن آپ یہ وظیفہ کرتے ہیں کہ یہ وظیفہ نہیں پڑھ سکتے، ایسا نہیں کرتے۔ سب سے پہلے اپنے حاجتوں کی نیت کر لیں، چاہے ایک حاجت ہو، 10 حاجتیں ہوں، چاہے 100 حاجتیں ہوں، جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں ان کی نیت کر لیں۔ مثال کے طور پر آپ کو ذاتی مکان چاہیے تو نیت کر لیں ذاتی مکان مل جائے، اور آپ کو یہ وظیفہ کرنا ہے۔ اگر آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے تو یہ نیت کر لیں مجھے بڑی رقم مل جائے، اسی کے لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ قرض یا پریشانی کے لیے آپ کو یہ نیت کر لیں، قرض سے نجات کے لیے۔ بے اولاد ہیں تو یہ نیت کر لیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے نیک اولاد عطا فرمائے۔ حاجتوں کی نیت جو ہے وہ کر لیں، اس کے بعد فوراً آپ تمام دوست احباب سکون سے بیٹھ جائیں۔ نماز پڑھنے کے بعد کہہ رہا ہوں، نماز پڑھنے کے بعد آپ اپنی حاجتوں کی نیت کر لیں۔ جب وظیفہ پڑھنے کے لیے بیٹھیں تو ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ جو ہے لوگ درود پاک پڑھ سکتے ہیں، کوئی بھی درود پاک پڑھ لیں جو یاد ہو، جو آسان لگتا ہو درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ سب سے چھوٹا درود پاک صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی ایک بار ثواب کے طور پر میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد آپ میرے بھائیوں، میری بہنوں، 1 سیکنڈ کی ویڈیو اگر آپ کے وظیفے میں سمجھ نہیں آئے گی تو اسی لیے ہاتھ جوڑ کے گزارش کرتا ہوں کہ اگر اپنی پریشانی کو ختم کرنا چاہتے ہو 1 سیکنڈ کی ویڈیو آپ لوگ آگے نہ کیجیے گا۔ یہ ایک آپ لوگوں سے گزارش ہے، سمجھ لیں کہ آپ لوگ خود کامنٹس میں کرتے ہیں کہ وظیفہ سمجھ نہیں آ رہا، کتنی بار پڑھنا ہے، کتنی دفعہ پڑھنا ہے، کتنے دن پڑھنا ہے۔ 1 دن کا عمل ہے، سمجھ لیں یہ عمل 1 ہی دن کا ہے، ظہر کے بعد پڑھنا ہے۔ یہ سمجھ لیں کہ بس جگہ کی پابندی نہیں ہے۔ اگر نماز کے بعد مسجد میں پڑھ لیں یا نماز کے بعد گھر میں پڑھ لیں، اب وظیفہ سمجھ لیں۔ 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں، 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لیں۔ سب سے پہلے جو ہے اپنی حاجتوں کی نیت کر لیں، چاہے 1 حاجت ہو، چاہے 10 ہو، چاہے پریشانی کے لیے ہو، جو بھی نیت کر لیں۔ فلاں پریشانی ہے، اگر آپ کو اس کی نیت کر لیں یہ بھی ختم ہو جائے گی، اور اسی لیے وظیفہ پڑھ رہا ہوں یا پڑھ رہی ہوں۔ اب لوگ جتنی نیتیں کر لیں اس کے بعد آپ لوگ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم
اور ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد فوراً سے آپ لوگوں کو سب سے پہلے تمام دوستوں کو سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ سورۃ کوثر پڑھ لیں، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ اس کے بعد آپ کو یہ وظیفہ 11 مرتبہ یا غنیو پڑھنا ہے، آپ لوگوں کو پڑھ لینا ہے۔ اب آپ کو دوسری مرتبہ بہت آسان سا وظیفہ ہے ناظرین، بہت ہی آسان سا وظیفہ ہے۔ ایک مرتبہ آپ لوگوں کو سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے مکمل دیکھ کر اچھی طرح اچھے طریقے سے۔ اس کے فوراً بعد جو دوسرا وظیفہ ہے آپ لوگوں کو پڑھنا ہے یا وہابو یا وہابو یا وہابو، 11 مرتبہ آپ کو پڑھ لینا ہے۔ اب اس کے بعد تیسری اور آخری مرتبہ آپ لوگوں کو سورۃ کوثر پڑھ لینی ہے، تیسری مرتبہ۔ اس کے بعد جو آخری اسم ہے وہ ہے، آخری وظیفہ آپ لوگوں کو پڑھنا ہے وہ 11 مرتبہ ہے، یا رحمانو یا رحمانو۔ اس کے بعد ایک مرتبہ جو ہے درود پاک جو شروع میں پڑھا تھا وہی آخر میں پڑھ لیجئے گا۔ ناظرین وظیفے کا طریقہ کار ایک بار پھر سے سن لیں، کوئی غلطی نہ ہو۔ سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایک مرتبہ درود پاک، پھر اس کے فوراً بعد ایک مرتبہ سورۃ کوثر، پھر 11 مرتبہ یا غنی، پھر اس کے بعد ایک مرتبہ سورۃ کوثر، پھر 11 مرتبہ یا وہاب، پھر ایک مرتبہ سورۃ کوثر، پھر 11 مرتبہ یا رحمان، پھر آخر میں درود پاک پڑھ لیجئے گا۔ اس کے علاوہ سورۃ کوثر کے بہت سے فوائد ہیں۔ میاں بیوی کی محبت بڑھانے کے لیے سورۃ کوثر لا علاج بیماریوں کا آخری علاج ہے۔ شیاطین جنات کے لیے عجیب و غریب چیز ہے، دشمنوں کی زبان بند ہوگی، رزق میں برکت ہوگی، پیسوں کی کبھی کمی نہیں ہوگی۔ ناظرین وظیفہ مکمل ہونے کے بعد اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر گڑ گڑا کر دعا کرنی ہے، اے گناہ گاروں کو بچنے والے، عیبوں پر پردہ ڈالنے والے عظیم رب، سب مسلمان پر اپنا رحم و کرم فرما، تنگ دستوں کے رزق میں وسعت عطا فرما، بیماروں کو شفا عطا فرما، آمین۔ ہمیشہ صبر و شکر کرنے والا بنا، ہماری دنیا اور آخرت سنوار دے، 5 وقت نماز پڑھنے کا عادی بنا، دین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔